گئے نور دے ملک جے نور نبی وت سال 18 لاتے آئے ڈٹھا بن پردے محبوب محب نین جنین ملاتے آئے رب آئے منگ محبوب میرا جنت جان چابیاں چاہتے آئے رکھ تانگنا دو دخ آمیر دی لج پال ساکوں چھڑواتے آئے شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین یہ پروگرام دعا نیوز افیشل ایچ ڈی ٹی وی چینل تو ای ٹائم اسا سردار منظور حسین خان چولانی دے فارم ہاؤس دے اتے موجود ہیں سردار منظور حسین خان چولانی ای علاقے دے سیاسی و سماجی زمیندار مثالی کاشتکار ہیں آؤ اسا تو انہوں نے کلو ملوے ہیں السلام علیکم جناب وعلیکم السلام رحمت اللہ کیا حال ہے جناب ٹھیک ہو الحمد للہ رحمت اللہ جناب خیریت سے ٹھیک ہو بچے اللہ کا احسان شکر ہے الحمد للہ اور اگر تم لوگ نئے ہو تو سبسکرائب کرو وہ جو لال والا بٹن ہے اس پہ پھوٹ پھینک کے مارو یا پھر موم بتی مجھے نہیں پتا بس کلک ہو جانا چاہیے جناب کتنے عرصہ تو جناب انہیں باقاعدہ یہ مثالی کاشتکار ہیں الحمدللہ 83-84 کے نے الحمدللہ سارے سر جی آئیے جناب درخت بھائی تھا کتنا ہے ٹوٹل الحمدللہ اس 30-40 کلا ہے اس 40 کلا ہے اتھا ایک فصل ہوندی ہے دو فصل ہوندی ہے کیا ہے کرن دو کاش کرن ہے کہ ملے ایک کاش کرن ہے گندم اچھا اینڈ ٹائم دو اچھا یہ علاقے دے وچ تو سیاست دے وچ ایک اہم نا ہے یہ صاحب مطابق تواڈے او بھتیجے صاحب صادق خان چولانی صاحب جی الحمدللہ او وائس چیئرمین رہ گئے ہیں اپنے بیٹے جو اچھا ایک اج کل تو کیڑے گروپ دے نال علاقہ کے کیڑا سردار امجد فاروق خان ہے یا کوئی دوسرے دوست ہیں جی سردار امجد فاروق اچھا میں تو قریبی ساتھی ہے بالکل ایک یہ علاقے دے وچ انہوں کو آون دی ضرورت کوئی نہیں اگر کوئی الیکشن دے دوران اگر انہوں کو ضرورت پوندی ہے تو بغیر این ٹینشن دے اللہ یہ چیز دے انہوں کو ووٹ دی ایک ڈھیری پیش کرنے لے انشاءاللہ اچھا یہ زراعت دے حوالے نال جناب انہی یہ خود دے تو توجہ دے 30-40 ایکڑ دتے یا اور کے ہیں صرف گندم دی ورائٹی ہوندی ہے گنا ہوندے سوری مکھی ہوندی ہے کاٹن ہوندی ہے گندم اکبر بی جیرا دی پے اچھا دل کاش دے اچھا انہیں کو والدے دے ہیں اچھا ماشاءاللہ جڑا انہیں جو اچھا تھا کو ریزلٹ دے دے اچھا اگے 24 ہو جا کلے جا سا جا آ وے اچھا لیکن ملے 26 ہو جا اچھا ماشاءاللہ الحمدللہ وال جڑا بھی اچھا رہے وے تھی والوں کو جھل کو دے ہوئے چھڑے اچھا ماشاءاللہ بھی جب رہتا ہوں حال کی منظور حسین خان صاحب اے دسے سو کیا اے بیج دی جڑے توری فصل تیار تھی اے علاقے دے لوگ ان توڑے کول بغیدا اے ورائٹی واسطے بیج وی گئے ماشاءاللہ گئے میں نال والے رات کاش تھی بیٹھا لے کول ہن تری سی توڑا تیار تو اے بیج دوبارہ عوام ہی استعمال کر رہی ہے انشاءاللہ کوئی نہ کول فائدہ چن فائدہ چن ماشاءاللہ اچھا اے تسا اے دسے سو بار وقت تسا کو خاص طور تے چلو ایک کھاد دی ضرورت ہے جی جی اتو جڑے نے پیسٹیسائیڈ او کیمیکل پہنچا اور دل خوش تھی باقی
ਜਿਵੇਂ ਨੁਮਾਇਸ਼ੀ ਪਲਾਟ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਉਹ ਤਰੀਕੇ ਦੱਸਦੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਹਨੂੰ ਖੈਰ ਨਾਲ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰੇ ਵਾਲਿਦ ਨਾਲ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਮੁਲਾਜ਼ਮਤ ਇਹਨੇ ਕਰਨ ਦੇ ਕੋਈ ਇਹਨੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦੇ ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਅਬ ਕਿਆ ਮਹਿਸੂਸ ਥੀਂਦੇ ਇਹ ਵਾਲਿਦ ਨਾਲ ਕਿ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਖੁਦ ਬੀਜ ਜੋ ਕਾਸ਼ਤ ਕਰਨ ਵੇ ਦੁਬਾਰਾ ਇਹ ਆਵਾਮ ਵਿੱਚ ਦੇਣ ਵੇ ਤੇ ਕਿਆ ਇਹਦੇ ਬੀਜ ਦੀ ਉਜਰਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਿੰਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਬੀਜ ਦੀ ਉਜਰਤ ਇਹ ਕਾਹ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਅਸਲ ਮਿਹਰਬਾਨ ਥਾ ਦੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੀ ਬਾਕੀ ਇਹ ਬੀਜ ਬਾਕੀ ਕਿਹਨਾਂ ਦਾ ਮਹਿੰਗਾ ਹੁੰਦੇ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਅੱਛਾ ਇਹ ਵਰਾਈਟ ਅੱਛਾ ਜੁ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਤੀਹ ਡਾਲਾ ਬੀਜ ਗਿੰਦੇ ਅੱਛਾ ਕਾਸ਼ਤ ਅੱਛੀ ਕਰ ਰਹੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਛਾ ਫਲ ਕੁਝ ਇਹ ਉਹ ਕੋਈ ਸ਼ਫਾ ਫਲ ਦਾ ਜਾਂ ਕਿ ਅੱਛੀ ਫਲ ਫੁੱਲ ਪੈਰ ਰਿਸ਼ ਕੇ چاچا فائلانا مشہور ہے کریم بستی چلانی تک نظر انداز یا عثمان خان بزدار بھی وزیر اعلیٰ کیا کوئی خاص اچھا کیا لگتا ہے آنے والا وقت دوبارہ اے عوام امجد فاروق خان خوسا کو منتخب کرے سی یا خاص طور پہ پانچ سال پہلے بھی دیتے نے موقع ریڈر اچھا ہے جی چورا نہ یار نہیں جی کا بندہ بھی کم کرے نہ کرے کم اجتماعی بھی ڈاڑھے کرے بالکل کرے نہ کرے بھی چورا نہ یار نہیں ریڈر بالکل اچھا جناب مہربان ہے اقتدار پی ڈی ایم اے علاوہ بلدیاتی امیدوار سابقہ دور بلدیاتی دور باقاعدہ صادق خان وائس چیئرمین اچھا یہ حوالے نال تواڈے علاقے دے وچ تعلیمی ادارے ہیں گورنمنٹ با سرکاری با پرائیویٹ انہاں تعلیم دا معیار کیسا ہے تواڈے علاقے دے وچ اے جی ول انشاءاللہ جے رہ ساڈے کول ہن تو درست ہن اچھا باقی جے سردار صاحب کوئی خیال تے مہربانی کرو تو صحیح کو سکون سا کو چھڈو ماشاءاللہ کو ہسپتال خالی جی میں بچ ارزو کی تھی سے بخش سردار صاحب مرضی ہے
تو علاقے دے کوئی سیت دا کوئی پوائنٹ کوئی سینٹر یو جائیں نہیں ہے جو کوئی اچھا ان کی ضرورت ہے ضرورت ہے بالکل اچھا ہاں سارے 18 20 بھی گلا تھا رفایا مال الحمدللہ اچھا ہر شے سکول لو ہر شے دنیا نو دم لے جنازے گا کوئی شے دارا جرہا ہے ہسپتال آوے او سی بھی صحیح انشاءاللہ ارادو کرے تے بیٹھے اچھا ای وسیب دے وچ کیا واٹر سپلائی جڑا ہوندے میٹھے پانی دی وہ ہے تھوڑے کول بالکل صحیح نظام چلدا پے انشاءاللہ ایک نو ہے یا پرانا سلسلہ چل نہیں نہیں ہن بہت پرانا ہا اچھا مال دے وقت پہلا ہا پیا اونے بجلی ہوندی ہے ہن جڑا سولر وغیرہ اچھا وہ آرو پلانٹ وچ کنورٹ کر دتا جی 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 صحیح کوئی ایسا سوال جڑا سے نہ کر سکے ہو انہاں والے نال کوئی عوام کو میسج دینا چاہندے ہو مزید آ سکدے ہو کھل کے اظہار کر سکدے ہو ماشاءاللہ اچھا ادب دے حوالے نال تھوڑا جیسا کو کوئی شرح سے سو کے تو ایک لگاؤ ہے ایک تو دی باقاعدہ معلومات ہے کافی تسا ان حوالے نال شہر و شہری دے وچ بھی تو ایک نام ہے کوئی ایسا آخر تے کوئی ساکو چاند دوں گے پھر یاد ہوئے موقع دی مناسب کرنا اچھا جی کچھ فرماؤ جی جی اللہ پیار ابا فی الحال حال میں کدھر یاد کری اچھا یاد کر گئے گئے نور دے ملک چ نور نبی ات سال 18 لاتے آئے ڈٹھا بن پردے محبوب محب نین ج نین ملاتے آئے رب آئیے منگ محبوب میرا جنت جان چابیاں چاہتے آئے رکھ تانگ نہ دوزخ آمر دی لج پال ساکوں چھڑواتے آئے کافی سمجھے دے پہ انشاءاللہ اللہ تم کو نا اچھا تو صاحب نے دیکھنا لگو کیا پیغام دے سو ماشاء اللہ الحمد للہ بہت اچھے بندے ہیں تھوڑے بارے اصل جتنی چیز کوشش کرے تعریف کرے سارے فیلڈ پہ آئے ہو سارے مہمان ہو اچھا اسا تو رہی حوالے نال بہت شکر گزار ہیں کہ تو سا کو عزت دیتی ہے صاحب مطابق سارے بڑے ہر سوال دا جواب دیتے ہوئے اور ایک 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 سوال دوبارہ یہ جناب انہی باقاعدہ کچھ دی پہلے عمرے تو واپس آئے کتنی حج عمرے ادا کر چکے ہوئے الحمدللہ اساں ایک اداکار ہیں اچھا ماشاءاللہ دی تیاری ہے جہاں اچھا انشاءاللہ جیندے اللہ دی بازو خیر دی تیاری ہے ای دی اٹھائی کر رکھو انشاءاللہ اچھا تابی دا عمرہ ارادہ جن ارادہ پک الحمدللہ اچھا ود فیملی گیا ہے جناب الحمدللہ پہلے ود فیملی تھی گئے ہو اللہ کتنے لوگ گئے ہوئے وال ود دو بندے گئے ہیں اچھا حال ہن شاہ ارادہ ہے رائے چار ہن زیادہ تھوڑے اچھا کیسی جگہ لگی ہے اتھے گئے ہو یہاں والے جناب اللہ گھر خدا دے محبوب دا گھر الحمدللہ سبحان اللہ قربان دی رات ہے گلیاں سونیا ہن بلیاں سونیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ اچھا اے کتنا کتنے دن واسطے گیا ہے ماشاءاللہ 22 دن اچھا انشاءاللہ اللہ صحیح بلا ارادہ اللہ اچھا اچھا تو وہ جو راہ اٹھائی منجو اللہ تو کامیاب کرے یہ مشن میں ہر مسلمان اصل چیز تو وہ ہے نا صحیح والد نال کہ اللہ تعالی ہر کسی دے نصیب کرے چیز یہ والد نال الحمدللہ اللہ تے ہر مسلمان سر جناب انہی اپنا قیمتی وقت دیتے اپنا مہربانی والد نال جناب مہربانی ساری فیلڈ دے تے مشکور ہیں نوجوان بال دے مشکور ہیں ساری فیلڈ دے چاہے او ماشاءاللہ ناظرین نال ساری دا شکر ہے ناظرین ای ٹائم اساں موجود آسے سردار منظور حسین خان چولانی دے فارم ہاؤس تے انہاں دے کولوں باقاعدہ اساں ای علاقے دی ای وسیب دے مسائل دے حوالے نال سوال و جواب کیتن اور انہاں نے ساکوں انہوں تے باقاعدہ آگاہ کیتے اور روشنی پاتی ہے اے پروگرام اساں دعا نیوز آفیشیل یوٹیوب چینل دی طرفوں پیش کیتے ای ٹائم سید احمد چانجلہ کو اجازت دے سو اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو اللہ حافظ
इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए कैसे ना कैसे करके, मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिला हूं, मुझे चाहिए ही चाहिए। तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।